अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के साथ मैं हूं साद अकरम और मैं हूं समन नसीर। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। फैज हमीद के खिलाफ फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई। मजीद 3 रिटायर्ड अफसरान को फौजी तहवील में ले लिया गया। ISPR के मुताबिक अफसरान को फौजी नज़्म ज़ब्त के खिलाफ वर्जी पर तहवील में लिया गया। कुछ साबिक अफसरान अदम इस्तेहकाम को हवा दे रहे हैं। तहवील में लिए गए रिटायर्ड अफसरों में एक कर्नल, 2 ब्रिगेडियर शामिल। कर्नल आसिम, ब्रिगेडियर गफ्फार और नईम फैज हमीद के मंजूर नज़र थे। रिटायर्ड अफसर सियासी पैगाम रसा और सहूलतकार थे। दोनों रिटायर्ड ब्रिगेडियर्स का ताल्लुक चकवाल से है। DG खान में चौकी पर दहशतगर्दों के हमले की फुटेज मंजर आम पर। 60 दहशतगर्द हमलावर हुए, जवाबी कार्रवाई पर फरार हो गए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की बरतानवी वज़ीर मुमलिकत खारजा से मुलाकात। दहशतगर्दी के खिलाफ मुश्तरका इक़दामात नतीजाहेज़ होंगे। हेडलाइंस आपने जानी। मजीद आपको बताएं कि गम्बर्ट जौ में आज़ादी पाकिस्तान की तकरीबात का सिलसिला जोशो खरोश से जारी था। दीगर शहरों की तरह गम्बर्ट इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस कॉलेज में 77वीं जश्न आज़ादी की पुरवकार तकरीब मुनक्किद की गई और केक काटा गया। इस मौके पर गम्स के डायरेक्टर डॉक्टर रहीम बख्श बरनी ने कहा कि मुल्क बड़ी कुर्बानी से मिला है। कायद आज़म ने कहा था कि काम काम काम, इस तरह मुल्क की तरक्की होगी। डॉक्टर वसीम सरवर भट्टी ने कहा कि आज हमारी आज़ादी का दिन है, हम इसको बड़े जोश और जज्बे से मना रहे हैं। जश्न आज़ादी के मौके पर केक भी काटा गया। डेरा ला यार के निजी स्कूल के बच्चों ने 14 अगस्त के मौके पर पौधे लगाकर जश्न आज़ादी मनाया। डी स्मार्ट स्कूल डेरा ला यार के बच्चों ने अपने जेब खर्ची से पौधे खरीद कर योम आज़ादी के मौके पर मोहल्ले में पौधे लगाए। इस मौके पर स्कूल के बच्चों ने कहा कि माहौलियाती तब्दीली की वजह से इस साल गर्मी हीट स्ट्रोक बहुत ज़्यादा हो गई। माहौलियाती तब्दीली से बचने के लिए हमने अपने मोहल्ले में पौधे लगाए ताकि ये दरख्त बन जाएं तो माहौल बेहतर हो। हमने अपनी अपनी जेब खर्ची से पौधे खरीदे। उम्मीद करते हैं कि स्कूल के तलबा इस किस्म की सरगर्मियां करके अपने मुल्क और वतन को सरसब्ज बनाने में सबसे आगे होंगे। इंतहाई अफसोसनाक वाकया जलालपुर भटिया के नवाई गांव पतली खरल मौत ताड़ के करीब पेश आया। नामालूम अफराद की फायरिंग से मां बेटी मौके पर जाँ बाक हो गई। इतला के मुताबिक मां बेटी घर से किसी काम के सिलसिले में टैक्सी करवा कर कहीं जा रही थी कि जब गांव में मौत ताल के करीब पहुंचे तो पीछे से नामालूम अफराद ने इस असले के जोर पर कार को रोका और ड्राइवर को नीचे उतारकर मां बेटी पर फायरिंग खोल दी। फायरिंग के नतीजे में मां बेटी मौके पर ही जाँ बाक हो गई और मुलजिमान मौके से फरार हो गए। इत्तला मिलते ही पुलिस ने मौके पर पहुंचकर लाशों को तहवील में लेकर पोस्टमार्टम के लिए मुर्दा खाने मुंतकिल कर दिया। जाँ बाक होने वालों को शिनाख्त शाहिद बीबी और बेटी बिस्मा रानी से हुई, जो कि गांव पतली की रिहायशी थी। वजह ताहम मालूम ना हो सकी। और आपको बताएं, सोलंगी और जागीरानी बरादरी के बीच कबायली तकरार में मजीद एक नौजवान हलाक। कंगरी के गांव छतल सोलंगी पर जागीरानी बरादरी के हथियार बंदों के जदीद हथियारों से फायरिंग, एक नौजवान जाँ बहक मोहम्मद सोलंगी हलाक हो गया। पुलिस और सहाफियों के लिए इलाका नोगो एरिया बन गया। दोनों तरफ से जदीद हथियारों से एक दूसरे पर फायरिंग जारी है। मजीद जानी नुकसान का अंदेशा है। वकाड़ा आल बरादरी इत्तेहाद कल्याणा स्टेट का जश्न आज़ादी के मौके पर खसूसी इजलास। मुतफ़िका तौर पर राय लियाकत कुस्माना सदर महर शहजाद सिटी को सेनेटर नायब सदर मुंतखब। तकियाना स्टेट के गांव जिन में देहात शामिल हैं का जश्न आज़ादी के मौके पर खसूसी इजलास राय आजम कस्माना के डेरे पर हुआ, जिसमें कंबो, आरवाई, खरल, शेख, मसीह वगैरह तमाम बरादरियों के दर्जनों लोग ने शिरकत की और 15 रुकनी कमेटी बनाई गई, जिसने मुतफ़िका तौर पर साबका वाइस चेयरमैन राय लियाकत कस्माना को सदर, मारूफ जमींदार बिजनेसमैन महर शहजाद सनी को सेनेटर नायब सदर मुंतखब कर लिया गया, जबकि बकिया ओहदों पर नामजद अफराद का ऐलान बाद में किया जाएगा। राय लियाकत कस्माना ने अपने किताब में फ़लस्तीन के लिए मुसलमानों पर इसराइली जारियत पर जोर मजम्मत की और हाज़रीन को जश्न आज़ादी की मुबारकबाद दी। नवाब अली मोहम्मद गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल नवाब अली मोहम्मद में छुट्टी। 7वीं और 8वीं जमात में पोजीशन लेने वाले 14 तलबा को इस्नाद दी गई। इस मौके पर स्कूल के सीनियर प्रिंसिपल नूर अहमद और दीगर उस्ताजा ने कहा कि इंतजामिया और उस्ताजा की हमेशा कोशिश रही है कि ज़हीन तलबा की हौसला अफजाई की जाए और तालीमी माहौल को बेहतर बनाया जाए। यही वजह है कि गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल नवाब अली मोहम्मद बेहतरीन और मिसाली स्कूल है।
گزشتہ 2 روز قبل پاکستان پیرامیڈیکل کاروان 041 کے صدر نیاز میمن پہ ہونے والے قاتلانہ حملے کے خلاف سول ہسپتال سجاول کے ڈاکٹر اور پیرامیڈیکل سٹاف کی جانب سے او پی ڈی کا بائیکاٹ کر کے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. مزید شہباز میمن کی اس رپورٹ میں. گزشتہ 2 روز قبل پاکستان پیرامیڈیکل کاروان 041 کے صدر نیاز میمن پہ ہونے والے قاتلانہ حملے کے خلاف سول ہسپتال سجاول کے ڈاکٹر پیرامیڈیکل سٹاف کی جانب سے او پی ڈی کا بائیکاٹ کر کے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. اس موقع پر نیاز میمن، سعید عمرانی، عبدالستار میمن، سول سرجن ڈاکٹر دلیپ کمار نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہوا تھا، ٹھیک ہے، کچھ لوگ باہر کے لوگ تھے، کچھ ہاسپٹل کے لوگ تھے، جو مجھے شام 6:50 پہ مجھے جو ہے اس نے حملہ کیا اور جو ہے مجھے مار پیٹ کی اور مجھے وہیں پہ چھوڑ کے چلے گئے. تو یہ جو ہے ہم نے ایسی درخواستیں جو ہے انتظامیہ کو 6-7 مرتبہ دی ہے، ان کی ہمارے پاس ریسیونگ بھی ہے، ٹھیک ہے. ہم نے جو ہے وہ ایس پی کو بھی دی ہے، اپلیکیشن دی ہے، ڈی ایچ او کو بھی دی ہے، سی ایس کو بھی دی ہے، جبکہ ہم 15-20 دن سے ہم یہی بول رہے ہیں کہ ہمارے اوپر کبھی کسی ٹائم بھی اٹیک ہو سکتا ہے، پر انتظامیہ جو ہے خاموش رہی. اس کا یہی نتیجہ نکلا کہ ہم جو ہے پیپل پیرامیڈیکل کے بندے جو ہے اگوان ہے محبت لگاری اور غلام سنگھ لگاری، پھر اس کا بھائی جو ہے سردار لگاری، چوتھا جو ہے نامعلوم ہے، انہوں نے مجھ پر اٹیک کیا اور جو مجھے مار پیٹ کی اور میں زخمی ہو گیا. ابھی تک میری ایف آئی آر وہ بھی نہیں ہوئی ہے، ٹھیک ہے. وہ تو چلو میڈیکل جو ہے انتہائی جو ہے نا افسوس کی بات ہے. یہ جو باہر سے لوگ منگا کر گنڈے منگا کر ہاسپٹل کے لوگوں کو ہراساں کرنا، ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور انتظامیہ سے بھی اس بات کا مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کے لیے فل فور ایکشن لیا جائے. او پی ڈی بلاک کی جا رہی ہے. اس کا صرف اور صرف مقصد یہ ہے کہ جو ہے وہ کچھ دن پہلے بھی جو ہے وہ ڈیوٹی کے ٹائم پہ جو ہے وہ کچھ باہر سے لوگ منگائے گئے اور یہاں پہ جو ہمارے عہدیداران ہیں ان کو ہراساں کیا گیا ویپنز کے ساتھ. تو یہی چیز ہم نے جو ہے وہ تھرو پراپر چینل کو فالو کرتے ہوئے ہمارے سی ایس صاحب جو ہیں ڈاکٹر دلیپ کمار، ان کو ہم نے یہی چیز دی. انہوں نے وہی چیز ہمیں لیٹر نکال کے ایس ایس پی صاحبہ کو، ڈی ایچ او صاحبہ کو جو ہے فارورڈ کیا اور وہ اس کی تمام تر اتھارٹیز ہمارے پاس پڑی ہوئی ہے. اس میں تمام تر چیزیں مینشن کی ہوئی ہے کہ بھائی یہ لوگ ہیں جو کہ ڈیوٹی کے ٹائم پہ آتے ہیں، ہمیں ہراساں کرتے ہیں. لیکن اس کے بعد بھی جو ہے وہ 2 دن پہلے جو ہے وہ ہمارے عہدیداران نیاز میمن 041 کے جو ہے عہدیداران ہیں، ان کے ساتھ جو ہے وہ یہ واقعہ پیش آیا. یہی لوگ جو ہے وہ باہر جا کے جو ہے وہ انہوں نے یہ ساری چیزیں کی. جب وہ ساری چیزیں ہم اس کے بعد تھانے گئے ہیں، تھانے والے جو ہے وہ ایف آئی آر نکالنے کو تیار نہیں ہے، نہیں کوئی ایکشن لینے کو تیار نہیں ہے، جبکہ ہم نے ہیرارکی کو فالو کرتے ہوئے سب چیزیں پہلے ہی دی ہوئی ہے. پولیس میں بھی جمع کی ہوئی ہے، ہم نے ڈی ایچ او آفس میں بھی جمع کی ہوئی ہے، ہم نے جو ہے وہ ڈی جی آفس میں جمع کی ہوئی ہے، ہم نے سیکریٹری ہیلتھ کو بھی جمع کی ہوئی ہے. اس کے بعد بھی جو ہے ہمارے ساتھ انصاف نہیں ہوتا. آپ خود بتائیں ہمیں اس پلیٹ فارم سے کہ یہ ہمارے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے. اگر ہم یہاں پہ محفوظ نہیں ہیں تو ہم کیا اپنے پیشنٹس کو جو ہے وہ اپنی سروسز دیں گے، کیا ان کی خدمت کریں گے؟ ہمیں تو اپنی جان کا بھی خطرہ ہے. اس لیے جو ہے وہ ہمیں تحفظ دیا جائے اور ہمارے جو عہدیداران ہیں ان کے ساتھ جو ہے وہ انصاف کیا جائے. کچھ یونین کے لوگ آپس میں ان کی ہلکی سی لڑائی ہوئی ہے اور دونوں پارٹیاں جو ہیں بضد ہیں. بالخصوص جس کو پہلے چوٹیں لگی ہیں ان کی طرف سے یہ ریزسٹنس ہے کہ ہمیں جو ہے انصاف نہیں ملا. ہماری جو شکایات ہیں ان کا ازالہ پولیس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے نہیں ہوا، ایڈمنسٹریشن کی طرف سے نہیں ہوا. احتجاجاً انہوں نے بائیک آؤٹ کروایا ہوا ہے. تو جو ایمرجنسی کے لوگ ہیں، ایمرجنسی میری ان سے بات ہوئی ہے، ایمرجنسی ہماری بحال ہے. ہم تمام مریضوں کو جو ایمرجنسی میں آ رہے ہیں ان کو انٹرٹین کر رہے ہیں. اور یہ جو معاملہ ہے، یہ جو ہڑتال ہے، اس کی انفارمیشن ڈی سی صاحب کو، ایس ایس پی صاحب کو اور ڈی ایچ او صاحب کو دے دی گئی ہے. انشاءاللہ ویری سون ڈی سی صاحب جو ہے انٹروین کریں گے اور یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. ہم نے سنا ہے کہ یہ جو احتجاج ہے، اس کی جو جھگڑے کی جو جھڑ ہے وہ ملائیوں کی ویڈیو وائرل ہوئی تھی، وہ سروس سلنڈر کا ملازم ہے، ان کے خلاف ابھی تک کارروائی نہیں ہوئی ہے. میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ اس کی وجہ کیا ہے، یہ رب جانتا ہے. یا یہ جو لوگ انکوائری کریں گے، انویسٹیگیٹ کریں گے، ان کو پتہ چلے گا. مجھے سبب کا پتہ ہوتا تو پھر میں ظاہر ہے یہی انفارمیشن اوپر والوں کو دیتا. یہ بال یا یہ جو ڈیسیشن جو ہے یہ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر سجاول
کی کوर्ٹ میں ہیں. یہاں سے انفارمیشن ہم نے بھجوا دی ہے وائرل ویڈیو وائرل ہونے کے بعد کہ ایک ڈپارٹمنٹل انکوائری ہونی چاہیے. اس میں ڈی ایچ او صاحب کو انکوائری کمیٹی بنائیں گے جس میں ڈی سی صاحب یا ایڈمنسٹریشن کے نمائندے شامل ہوں گے. پھر ہی فیصلہ ہو پائے گا کہ اصل فساد کی جڑ کیا ہے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV. A1 TV سب پہ نظر اندر کی خبر.